أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فاجبه، وإذا استنصحك فانصح، وإذا عطس فحمد الله فشمت. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهدى. أما بعد، هذا كتاب جامع لآداب كثيرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. ساري تعريفين الله رب العالمين كليه ومكمل ترين فوري طور پر درود و سلام وزات مقدسة مباركة پر جن کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں رشد و ہدایت کے ساتھ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. واجب الاحترام بھائیو، معزز ساتھیو، عزیز بچوں اور ہماری ماؤں اور بہنوں، آج یہ بلوغ المرام کا درس نمبر 46 ہے، اور باب الغسل و حکم الجنب کا یہ تیسرا درس ہے. انشاءاللہ آج کے اس درس میں دو حدیثیں پیش کروں گا. پہلی جو حدیث ہے وہ پیش کر رہا ہوں، اس کا موضوع یہ ہے کہ غسل کب واجب ہوتا ہے، یا کون سی چیزیں ہیں جس کے کرنے سے یا واقع ہونے سے غسل واجب ہو جاتا ہے. پھر دوسری جو حدیث ہے اس کا موضوع ہے، کیا اگر ایک آدمی نے اسلام قبول کیا ایک کافر نے، یا اگر مسلمان تھا مرتد ہو گیا اور دوبارہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو رہا ہے، تو کیا غسل کرنا واجب ہے یا نہیں. اور ساتھ ساتھ اور بھی حدیثی یا حدیث سے متعلق فوائد، اور ایسے ہی تصحیح اور تضعیف کے متعلق ساتھ ساتھ اور بھی فوائد جس کا تعلق ان دونوں جو موضوع جس کا میں نے ذکر کیا اس کے علاوہ ہوگا بإذن اللہ عز و جل. تو پہلی حدیث جو ہے یہ پیش کر رہا ہوں. وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت كان النبی صلی اللہ علیہ وسلم يغتسل من اربع: من الجنابة ويوم الجمعة ومن الحجامة ومن غسل الميت. رواه ابو داود وصححه ابن خزيمة. حدیث کا ترجمہ، اور ضروری ہے ترجمہ اچھی طرح سمجھ لیں تاکہ پھر باقی مسائل واضح کرنے میں آسانی ہو. ترجمہ نہیں سمجھیں گے تو پھر مسائل سمجھنے میں مشکل ہوگا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں کی وجہ سے غسل کیا کرتے تھے. چار چیزوں کی وجہ سے غسل کیا کرتے تھے، یاد کر لیں اچھی طرح. نمبر ایک، جنابت سے. جنابت سے. نمبر دو، جمعہ کے روز. نمبر تین، سینگی لگوانے کے بعد جو حجامہ ہے. اور نمبر چار، اور میت یا میت کو غسل دینے کی وجہ سے. تو کیا ہے بھائیو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل نقل کر رہی ہیں، اور کہہ رہی ہیں کب کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے تھے. تو کہہ رہی ہیں ایک تو جنابت سے، اور نمبر دو جمعہ کے دن، نمبر تین حجامہ سینگی لگوانے سے یا لگوانے کے بعد، نمبر چار اگر میت کو غسل دیتے تھے تو اس کے بعد. تو یہ چار وجہ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے تھے. بھائیو، حدیث کی تخریج اور ساتھ ساتھ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے ذرا کچھ تفصیل ہے، اس لیے کہ بھائیو یہ بہت ہی مہم قاعدہ بتانے جا رہا ہوں. حدیث کا مسئلہ بہت ہی خطرناک ہے. حدیث کو اگر آپ صحیح کر رہے ہیں تو اس کے بنا پر امت پر کچھ چیزوں کو آپ لازم کر رہے ہیں یا حرام قرار دے رہے ہیں، اور اگر حدیث صحیح نہیں ہے، ضعیف ہے، تو پھر وہ امت پر مثلا وہ لازم نہیں ہے، ہے کہ نہیں؟ تو امت پر وہ لازم نہیں ہے یا حرام نہیں ہے. اسی لیے بہت ہی خطرناک مسئلہ ہے حدیث کی تصحیح اور تضعیف. تو اس کا معنی مطلب کیا ہوا؟ اگر حقیقت میں حدیث اگر ضعیف ہے اور آپ نے صحیح قرار دیا اس حدیث کو، تو اس کے معنی امت پر آپ نے ایسی چیزوں کو لازم کر دیا جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے واجب نہیں کیا ہے، یا ایسی چیزوں کو آپ حرام کر رہے ہیں اور انہیں منع کر رہے ہیں اور ان کی زندگی میں تنگی لا رہے ہیں،
اس لیے کہ آپ نے حدیث کو صحیح قرار دیا جبکہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کہ ہاں یا اللہ تعالیٰ کے نزدیک یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں حرام نہیں ہے. تو مسئلہ یہ حقیقت میں محدثین کا بہت ہی خطرناک ہے. اسی لیے اچھے اچھے علماء بھی بھائی اس میں جرأت نہیں کرتے ہیں. تو یہ خطرناک مسئلہ. حدیث صحیح ہو گئی تو اس کے معنی پورا آپ بدل دے, پوری امت کے لیے آپ ایک حکم, ایک پابندی, کچھ لازم کر رہے ہیں یا حرام کر رہے ہیں, اور اگر وہ حدیث کو ضعیف کر رہے ہیں تو خلاص پھر امت کے لیے معاف ہے. آج بھی اس کا اس حدیث سے یہ بات جو بھی میں نے یہ پیش کیا ہے اس سے یہ کافی تعلق ہے. دیکھیں یہ حدیث اس مسئلے میں ایک ہی حدیث آتی ہے, اس میں کچھ چیزوں کا ذکر ہے جو صرف اس حدیث میں ہے. اب اگر حدیث صحیح ہے تو ان چاروں چیزوں سے غسل کرنا کیا ہے, واجبی ہے, لازمی ہے, حتمی ہے. اور اگر حدیث صحیح نہیں ہے تو ظاہر بات ہے امت پر واجب نہیں کرنا چاہے. جو چیز واجب نہیں ہے جہاں آزادی یا جہاں آسانی ہے, جہاں جواز کے حدود میں ہے, جہاں الاصل اباحت. اچھا تو بہرحال حدیث کی تخریج ابن حجر نے کہا رواہ ابو داود و صححہ ابن خزیمہ, کہ ابو داود نے اس کی روایت کی اور ابن خزیمہ نے صحیح قرار دیا. لیکن کیا رائے ہے, صحیح قرار دیا ابن خزیمہ نے تو کیا حقیقت میں صحیح ہے؟ ہم ان کی بات کو علم الحدیث, حدیث کا جو علم ہے, جرح اور تعدیل, تصحیح اور تضعیف کے جو قاعدے ہیں, اور اہل علم کے قواعد اور ان کے اقوال کی روشنی میں اس بات کو لیں گے, جائزہ لیں گے کیا صحیح ہے یا نہیں. تو بہرحال سب سے پہلے اس کی تخریج دیکھیے سامنے ہے, شجرہ ہے, ابو داود نے روایت کی ہے, پیج نمبر 62, حدیث نمبر 348, کتاب الطہارہ میں, باب فی الغسل للجمعہ, و پیج نمبر 2 مقام پر انہوں نے روایت کی ہے. دوسرا مقام ہے پیج نمبر 462, حدیث نمبر 3160, کتاب الجنائز, باب فی الغسل من غسل المیت. تو دو مقام پر انہوں نے روایت کی ہے. طبعا کچھ حدیث امام بخاری کئی مرتبہ دہراتے, 7 مرتبہ, بلکہ 19 مرتبہ اس سے زیادہ بھی دہرائیں کہ حدیث کو. تو ابو داؤد نے دو جگہ بس دہرائی ہے اس حدیث کو, انہوں نے دو جگہ انہوں نے ذکر کیا ہے. ایسے ابن خزیمہ نے روایت کی ہے مجلد 1 پیج نمبر 126, حدیث نمبر 256, من طریق, یہ طریق آپ کے سامنے ہے, ہاں اس کو دکھا دیجئے گا قمر بھائی, آپ بھی ذرا توجہ چاہتا ہوں گا تو توجہ اس لیے اس کو بھی اس وقت دکھا دیجئے گا ویڈیو میں. تو روایت کرتے ہیں دونوں حضرات محمد ابن بشر اس سے, جو روایت کرتے ہیں زکریہ ابن ابی زائدہ سے, جو روایت کرتے ہیں مصعب ابن شیبہ سے, جو روایت کرتے ہیں طلق ابن حبیب العنزی سے, جو روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن الزبیر, جو روایت کرتے ہیں اپنی کس سے, ان کی کیا لگیں, عبداللہ ابن الزبیر کی کون ہے, عائشہ خالہ, اپنی خالہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے انہیں یہ حدیث سنائی. کون سی حدیث؟ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یغتسل من 4, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 4 چیزوں کی وجہ سے یا 4 اسباب کی وجہ سے آپ غسل کرتے تھے. پھر یہی حدیث ہے جو بھی میں نے ذکر کیا. یہ فعلی حدیث ہے قولی؟ فعلی حدیث, فعلی حدیث. اچھا تو یہ ابو داؤد کے ہی لفظ ہے. ایسے ہی تو یہ فعلی حدیث ہے کہ نہیں, یہ واضح ہوگا. میں اس لیے توجہ چاہ رہا ہوں, اس لیے ابھی آگے ایک دوسرا لفظ آئے گا اس میں فرق ہو جائے گا. ابن خزیمہ نے جو روایت کی ہے, ابن خزیمہ نے بھی روایت کی ہے نا, ابن خزیمہ نے جو روایت کی ہے میں ان کا نص و حدیث پڑھ رہا ہوں, پھر آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ قولی ہے فعلی ہے. ان کا لفظ ابن خزیمہ کا ہے کہ قال ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یغتسل من 4, من الجنابہ ویوم الجمعہ وغسل المیت والحجامہ. یہ قولی حدیث ہے فعلی؟ قولی حدیث ہے, اور یہ ابو داؤد کا فعلی ہے. اور یہ بھی فرق پڑتا ہے بھائی حکم میں, قولی اور فعلی میں بھی فرق پڑتا ہے, اسی لیے اس کو شروع ہی سے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے. اچھا تو یہ قولی حدیث ہے, یغتسل من 4, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 4 چیزوں سے غسل کیا جاتا ہے, ایک تو جنابت سے اور جمعہ کے دن, ایسے ہی میت کو غسل دینے سے, اور ایسے ہی حجامہ یا سینگی لگوانے سے. اچھا یہ ابھی حدیث ہو گئی دونوں, ابو داؤد اور ابن خزیمہ. لیکن سند کے اعتبار سے کیا یہ حدیث
صحیح ہے یا ضعیف ہے. ابن خزیمہ دیکھیے، ابن خزیمہ رحمہ اللہ جو بھی حدیث انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم اپنی کتاب میں صرف صحیح حدیثیں بیان کرتے ہیں، ان کی بھی کتاب مطبوع ہے مشہور ہے صحیح ابن خزیمہ سے، لیکن حقیقت میں انہوں نے، ان کی یہ تو شرط ہے کہ ہم صحیح حدیثیں بیان کر رہے ہیں، لیکن اہل علم نے اعتراض کیا اور سب حدیثیں صحیح نہیں ہیں، بخلاف بخاری اور مسلم یہ امت نے قبول کیا اور تسلیم کیا کہ یہ صحیح ہے. لیکن اور باقی صحیح ابن خزیمہ ہے اس کے حدیثوں پر اعتراض ہے، صحیح ابن حبان ہے انہوں نے بھی کہا ہم صحیح حدیثیں بیان، اس پر بھی اعتراض ہے، ایسے ایک الحاکم کی ہے اس پر بھی اعتراض ہے، لیکن ان تینوں میں سب سے زیادہ جو اقرب ہے زیادہ صحیح وہ صحیح ابن خزیمہ ہے. تو یہ صحیح ابن خزیمہ جو ہے اس کے بارے میں اس اسناد میں دیکھیے غور کرتے ہیں کیا یہ اسناد صحیح ہے. تو اسناد بھائیو اور محترم ساتھیوں ضعیف ہے، اس میں یہ راوی جو ہیں کیا نام ہے، مصعب ابن شیبہ، مصعب ابن شیبہ، دیکھیں ان کو پکڑا جا رہا ہے، اس لیے ان کے وجہ سے یہ پورے اسناد کو رد کیا جا رہا ہے. اور یہی علم مصطلح الحدیث بار بار ذکر کیا جاتا ہے کہ سند شروع سے آخر متصل ہو، اور نمبر دو پورے روات کیا ہوں، ثقہ ہوں، جہاں سند میں خلل ہو گیا یا کسی راوی میں کلام ہو گیا تو حدیث ضعیف ہے. تو یہ مصعب ابن شیبہ کے بارے میں کلام ہے، کیا کلام ہے، ان کا نام مصعب ابن شیبہ ابن جبیر ابن شیبہ ابن عثمان ابن ابی طلحہ ہیں. کئی ائمہ نے کہا یہ ضعیف ہے، جیسے کہ امام احمد نے، نسائی نے، دارقطنی نے، کئی ائمہ نے کہہ دیا. اور ابن حجر رحمہ اللہ جو تمام ائمہ کے اقوال کا خلاصہ بیان کرتے ہیں مختصر سے الفاظ میں، کبھی کبھی ایک ہی راوی کے بارے میں مثلا 10 قول ہوتا ہے، 15-20 کئی ائمہ نے کافی باتیں کہی ہے، اب ایک آدمی عام آدمی کنفیوز ہو جائے گا. ابن حجر رحمہ اللہ نے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے تلخیص کر دیا، ایک کتاب ایک مجلد میں ہے، تقریب التہذیب، اصل کتاب تو ہے تہذیب الکمال 37 جلدوں میں، اس کا اختصار کیا ابن حجر نے ایک تہائی تقریباً 11-12 جلدوں میں تہذیب التہذیب، پھر اس کا اختصار کیا ایک جلد میں، اس کا نام تقریب التہذیب، صرف نام ان کا راوی کا اور ان کی اگر کنیت یا نسبت، پھر ایسے ہی باختصار وہ ضعیف ہیں، ثقہ ہیں، کیا ہیں، اور پھر ان کا طبقہ یا کس سن میں ان کا انتقال ہوا. تو اس طرح بھائیو 37 مجلد کی جگہ پہ ایک جلد میں انہوں نے بیان کر دیا، جبکہ آپ تہذیب الکمال ہے، تہذیب التہذیب میں ان کے شیوخ کا نام، ان کے تلامیذ کا نام، ان کے بھی کچھ اقوال، المهم کافی تفصیل ہے. تو بہرحال تو ابن حجر نے تقریب التہذیب میں ان کے بارے میں کہا لین الحدیث، حدیث میں کیا ہے، لین ہے، لین معنی کیا، کمزور یعنی ضعیف. تو اس طرح یہ حدیث کیا ہے، اچھا حدیث ضعیف ہے. اس کے اندر اور کچھ بھی تفصیل ہے، یعنی زکریہ ابن زائدہ ان کے بارے میں ہے کہ وہ مدلس ہیں، لیکن صحیح جو مسئلہ ہے کہ یہ صرف الشعبی سے تدریس کرتے ہیں، اس لیے اس کو درگزر کرتے ہیں، صرف یہ ایک یہ مین سبب یہ ہے، اس میں بھی کچھ لوگوں نے اعتراض کیا ہے. بہرحال اس راوی کے بارے میں کئی ائمہ نے کہا ضعیف ہے نا، حدیث کے بارے میں بھی کئی ائمہ نے کہا یہ ضعیف ہے، جس طرح کہ امام احمد نے، علی بن المدینی، یہ بڑے بڑے ائمہ ہیں، بلکہ امام احمد کی شہرت حدیث میں بھائیو فقہ سے زیادہ ہے، بلکہ کئی اہل علم کہتے ہیں یہ محدث ہیں فقیہ نہیں ہیں، جبکہ غلط ہے، محدث بھی تھے فقیہ بھی تھے، لیکن مقصد کہ ان کا وہ درجہ کتنا اونچا ہے. امام اور امام احمد یہ امام بخاری کے مشائخ میں سے ہیں، شیوخ میں سے ہیں. تو یہ امام احمد اور علی بن المدینی کیا کہتے ہیں، لا يصح في هذا الباب شيء، اس باب میں، بار بار یہ آتا ہے بھائی، باب سے مراد کیا ہے، اس موضوع میں، اس مسئلے میں، تو کہتے ہیں لا يصح في هذا الباب شيء، اس باب میں، اس موضوع میں کوئی بھی حدیث صحیح نہیں ہے، یعنی ثابت نہیں ہے. اس کے معنی یہ حدیث اس کے علاوہ اور حدیثیں ضعیف ہیں، سمجھ ماری بات. تو کیا کہتے ہیں، علی بن المدینی اور امام احمد بن حنبل، لا يصح في هذا الباب شيء، اس باب میں یعنی اس موضوع میں کوئی بھی حدیث یعنی صحیح اور درست نہیں ہے. اس میں اور بھی لمبے اور طویل کلام ہیں، لیکن جس طرح کہ بھائیوں میں نے شروع میں کہا کہ حدیث صحیح اور ضعیف بہت ہی خطرناک مسئلہ ہے، صحیح کرنا بھی ضعیف کرنا بھی، اسی لیے ادھر مزید تقویت دی جا رہی ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. تو دیکھیے عائشہ رضی اللہ عنہ، یعنی جو اہل علم نے اور اعتراض کیا، کہا یہ حدیث ضعیف ہے، اس میں راوی ہیں کون ہے، مصعب بن شیبہ، یہ ضعیف ہیں، اچھا ایک ضعیف ہو گیا. اور یہ بھی کہ ائمہ جس سے علی ابن المدینی اور امام احمد نے اس حدیث کو ضعیف کہا،
چلیے اور مزید تقویت کے لیے کہتے ہیں یہ عائشہ رضی اللہ عنہ اس حدیث میں کیا روایت کر رہی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں سے غسل کرتے تھے, اس میں کیا ہے؟ ایک کہ میت کو غسل دینے سے, ہے کہ نہیں؟ عائشہ رضی اللہ عنہ سے خود روایت ہے, ان سے سوال کیا گیا, یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے, ایک کتاب ہے مصنف ابن ابی شیبہ جس میں زیادہ صحابہ اور تابعین کے آثار نقل کرتے ہیں, تو یہ ابن ابی شیبہ کی جو کتاب ہے المصنف مجلد 3 پیج نمبر 268 میں, ایسے ہی الاوسط میں بھی یہ مروی ہے مجلد 5 349 میں ابن المنذر کی جو ہے, تو یہ ان سے پوچھا گیا عائشہ رضی اللہ عنہ سے هل على الذي يغسل المتوفى غسل, کیا وہ آدمی جو مردے کو غسل دیتا ہے میت کو غسل دیتا اس پر غسل واجب ہے؟ تو عائشہ نے کیا کہا؟ قالت لا, تو کہا نہیں. تو بھائیو اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو کیسے وہ عائشہ رضی اللہ عنہ ایک طرف کہتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں سے غسل کرتی تھی, اور پھر جب ان سے پوچھا گیا کہ میت کے غسل کرنے سے غسل کیا جائے تو کیا کہا انہوں نے؟ نہیں. تو تعارض ہوا یا نہیں ہوا؟ تعارض ہوا. ایسے ابن عبد البر کہتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ کا یہ اثر یعنی یہ قول یا ان سے جو سوال کیا گیا اس کا انہوں نے جواب دیا, کہتے ہیں اس کے بعد تعلیق چڑھاتے ہیں فدل على بطلان حدیث مصعب بن شیبہ, تو یہ بات جو عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ اس بات کی دلالت ہے کہ مصعب بن شیبہ والی حدیث, مصعب بن شیبہ والی حدیث کون سی ہے؟ یہی جس میں ہے مصعب بن شیبہ, یہ حدیث ضعیف ہے, اس لیے کہ اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو عائشہ رضی اللہ عنہ سے مخالفت نہیں مروی ہوتی. اچھا کہتے ہیں من جهة النظر والاعتبار لا تجب طهارة على من لم يوجبها الله عليه في كتابه, پھر ایسے ہی عقلی اعتبار سے کہتے ہیں ان پر یا اس شخص پر غسل واجب آپ نہیں کہہ سکتے یا واجب نہیں کر سکتے یا یہ اس کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ غسل واجب ہے جس پر اللہ تعالی نے غسل واجب نہیں کیا ہے, نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واجب کیا ہے, نہ ایسے ہی اہل علم نے اس بات پر اتفاق کیا. تو خلاصہ کلام کہتے ہیں کیا کہ یہ صحیح نہیں ہے. ایسے ابن الترکمانی کہتے ہیں وقد صح عن عائشہ رضی اللہ عنہ انکار الغسل من غسل المیت فکیف تروی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وتنکرہ, کہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے میت کو غسل دینے سے انہوں نے انکار کیا, میت کو غسل دینے کے بعد غسل کرنے سے انکار انہوں نے کیا, منع کیا, تو پھر کیسے ایک حدیث روایت کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے تھے؟ پھر دوسری بات بھائیو مزید تاکید کی حدیث ضعیف ہے, ثابت ہے ہی نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کو غسل دیا, یہ نہیں ثابت. آپ نے غسل کرنے کا طریقہ بتایا اور یہ آئے گا, لیکن آپ نے ڈائریکٹ غسل دیا کسی کو, یہ نہیں آتا. تو بہرحال خلاصہ کلام بھائی یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے. اب ادھر ایک سوال آئے گا, کچھ بھائی کہیں گے جب حدیث ضعیف ہے تو کیوں ابن حجر نے روایت کی ہے, یہ اکثر آتا ہے, لیکن کچھ بھائی اس لیے نئے دکھ رہے ہیں اس لیے میں پھر سے اس سوال کا جواب آپ لوگوں سے میں چاہوں گا, جب یہ حدیث ضعیف ہے تو ابن حجر رحمہ اللہ نے کیوں بیان کیا؟ بیان کرنے کے لیے حدیث ضعیف ہے, صحیح, بیان کرنے کے لیے حدیث ضعیف ہے, ساتھ ساتھ کہ جنہوں نے اس سے استدلال کیا تو آپ جان جائیں کہ ان کی دلیل میں کہاں تک یہ دلیل قوی ہے یا نہیں قوی ہے. اور پھر نمبر 3 اس حدیث سے بھائیو اگر یہ چاروں پر ہم اتفاق نہیں کر رہے ہیں لیکن اور جو اسباب ادھر بیان کیے ہیں کیے گئے ہیں وہ اور دلیلوں سے ثابت ہے غسل کرنا, ہے کہ نہیں؟ المهم بھائی اور محترم ساتھیو اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور اس حدیث سے جو فائدہ ہے وہ ذکر کر رہا ہوں, اس سے جو اس میں جو فقہی مسئلہ ہے جس کا تعلق باب الغسل و حکم الجنوب سے ہے, یعنی غسل کے احکام اور غسل باب الغسل غسل کے آداب اور احکام اور جنوبی کے احکام کا جو ذکر ہے, تو اس میں ایک بس فائدہ ہے, وہ فائدہ یہ ہے کہ اس حدیث کے روشنی میں کیا واضح ہوتا ہے کہ چار وجوہات سے چار اسباب سے چار یہ امور اگر واقع ہو گئے تو غسل کرنا کیا واجب ہے, ہے کہ نہیں؟ لیکن حدیث ضعیف ہے. تو بھائیو محترم ساتھیو جب حدیث ضعیف ہے تو خلاص ان چاروں چیزوں سے غسل کرنا واجب نہیں ہے, یعنی جنابت سے بھی غسل نہیں کرنا چاہیے, تو حدیث ضعیف ہے. اچھا دوسری حدیث ہے, اچھا بہت صحیح. تو اس طرح ہم کیا کرتے ہیں ابھی یہ چاروں اس حدیث کے روشنی میں چاروں
اسباب ہیں غسل کرنے کے لیے اور غسل واجب ہو جاتا ہے. اب ایک ایک کو الگ الگ لیتے ہیں. حدیث ضعیف ہے اس پر ہم اعتماد نہیں کر سکتے ہیں. اگر دوسری حدیث ہے یا آیت ہے تو پھر اس دلیل کے بنا پر غسل واجب ہے نہ کہ اس حدیث سے, اور اگر دلیل نہیں ہے تو پھر غسل کہنا واجب بھائیوں کیا صحیح اور درست نہیں ہے. لیکن مستحب کہہ سکتے ہیں, چلیے ہاں یہ آئے گا, یہ مستحب کہہ سکتے ہیں یعنی. تو چلیے اس حدیث میں آیا ہے نمبر ایک جنابہ, جنابت کا. آدمی اپنی بیوی سے ہم بستری کرے اس کے بعد کیا غسل واجب ہو جاتا ہے, یا ایسے احتلام ہو. اور سابقہ حدیثوں میں ذکر کیا, سابقہ ملاقات میں ہی آیا کہ آدمی نے اگر پانی کو دیکھا احتلام کے بعد تو غسل اس پر واجب ہے. اور ایسے اگر شہوت کے ساتھ یہ منی خارج ہو رہا تو وہ بھی جنابت اسے لاحق ہو گئی. تو جنابہ یہ اچھا, یہ غسل کرنا واجب ہے یا نہیں؟ یہ حدیث تو ضعیف ہے لیکن اچھا کیا دلیل ہے کہ واجب ہے؟ سابقہ جو حدیث ہے. بہت صحیح, بہت اچھے قمر بھائی ماشاءاللہ. اچھا تو یہ سابقہ حدیثوں میں بھی, اور پھر قرآن کی آیت ہے بھائیو اس مسئلے میں. کون سی آیت؟ ہاں کون سی آیت؟ ارے وہ جو بھی آیت نہیں پڑھتے حضرت اس میں کہ جنابت سے واجب ہے. ہاں یہ تو حدیث میں الماء من الماء. اچھا قرآن مجید کی آیت سورۃ المائدہ میں آیت نمبر 6 جہاں آیت الوضو ہے اسی میں ہے, وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا فَاطَّهَّرُوا. یہ مشہور آیت ہے آیت الوضو کی, أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. یہ وضو کا طریقہ ہے. وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا فَاطَّهَّرُوا, اور اگر جنابت کی حالت میں ہے تو کیا؟ فَاطَّهَّرُوا, غسل کر لو یعنی مکمل اپنے بدن کو پانی سے, یعنی پانی پورا پانی پھیرو. اور ایک یہ بھی ہے کہ ہاتھ پھیرنا ضروری ہے, الگ یہ تفصیلی مسئلہ جب وہ آئے گا تو ادھر بیان کیا جائے گا. تو قرآن میں آیا ہو ان کنتم جنبا فتطہروا, یہ امر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو یہ واجب ہے یا نہیں واجب ہے؟ واجب ہے. اور اہل علم کا اس مسئلے میں بھائیو اجماع ہے یا اختلاف ہے؟ اجماع ہے اس مسئلے پہ. کسی عالم نے نہیں کہا نہیں نہیں جنابت کے بعد کوئی مسئلہ نہیں ہے. جس طرح کہ عیسائی کہتے ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں مسلمانوں پر, یار یہ کون سی بات ہے, اگر یہ ایک صندوق ہے اس میں سے اتنے کھیرے ایک کھیرا گر جائے تو اس کو دھلو گے یا پورے صندوق کے جتنے کھیرے ہیں مثلا یا گاجر مولی سب دھلو گے؟ ہاں یہ مثلا وہ اعتراض کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں صرف دھل لینا وہ جگہ بس کافی ہے. ماشاء اللہ اسلام الحمدللہ ایک پاکیزہ دین ہے, صاف ستھرا دین ہے. اور یہ بھائیو خاص جنابت کے بعد پورے جسم کو ایک طرح لذت ملتی ہے اور پھر پورا جسم اس کے وجہ سے ایک تھک جاتا ہے, تو مناسب ہے کہ غسل کرے. یہ بھی اسلام کی سبحان اللہ وہ اس کے اندر بھی یہ حکمت ہے جو سبھی کی عقلیں یا سبھی کی سمجھ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہیں. بہرحال تو یہ مسئلہ اجماع ہے. چلیے نمبر دو کیا ہے؟ نمبر دو الحجامہ. ہاں حدیث کی طرف لائیں. نمبر دو یوم الجمعہ. بہت صحیح, جمعہ کے دن, جمعہ کے دن غسل کرنا. بھائیو جمعہ کے دن غسل کرنا کیا واجب ہے؟ ہاں بھائی جمعہ کے دن, ہاں توجہ چاہتا ہوں, جمعہ کے دن غسل کرنا واجب ہے؟ اس حدیث کا روشنی میں واجب ہے لیکن یہ حدیث ضعیف ہے. اب دوسری حدیث ہمیں تلاشنی ہوگی, اگر اس میں آیا ہے تو واجب ہے ورنہ مستحب ہے. بہرحال یہ آئندہ ملاقات میں اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس میں میں بیان کروں گا, واضح کروں گا. وہ حدیثیں آ رہی ہیں اور دو حدیثیں ہیں اور اس کی روشنی میں صحیح مسئلہ کیا ہے. لیکن بھائیو ایک قوی قول ہے کہ واجب ہے جمعہ کے دن غسل کرنا, اور اس کی دلیل جو آئے گی اسے وقت بخاری مسلم کی حدیث ہے, غسل الجمعہ واجب علی کل محتلم. جمعہ کے دن کا غسل ہر محتلم جو احتلام تک پہنچ گیا یعنی بالغ پر واجب ہے. اور لیکن جمہور اہل علم اس کو وجوب تک نہیں پہنچاتے ہیں, اس کو حمل کرتے ہیں کہ استحباب کے لیے یا تأکید استحباب کے لیے. تو المهم جمہور اہل علم کے نزدیک یہ مستحب ہے لیکن ایک دوسرا قول قوی ہے کہ یہ واجب ہے جمعہ کے دن غسل کرنا. اور کچھ اہل علم اس میں تفصیل بیان کرتے ہیں کہ اگر ایک آدمی کا ایسا محنت کرتا ہے جس سے پسینے ہو جاتے ہیں, ایسا وہ کاروبار کرتا ہے کہ ہفتے کے اندر کہ اس کے اندر مثلا پسینہ کی وجہ سے زیادہ میلا ہو جاتا ہے جسم اور کپڑے, تو اس پر کہتے ہیں ایسے لوگوں پر واجب ہے. اچھا بہرحال وہ اسی وقت واضح کیا جائے گا. تیسرا جس کا ذکر اس حدیث میں آتا ہے وہ کیا ہے؟ من الحجامہ, حجامہ سے سینگی لگوانے سے.
یہ واضح ہے نا جو گندا خون جسم سے نکالا جاتا ہے, اور یہ بھی طب نبوی میں داخل, اس کے بہت ہی فائدے ہیں بھائیو, بہت ہی زیادہ, اس لیے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. تو بہرحال یہ واجب ہے یا نہیں واجب ہے؟ اس حدیث کے روشنی میں واجب ہے, لیکن یہ حدیث ضعیف ہے, اب دوسری حدیث دیکھنی ہوگی. بہرحال دوسری حدیث نہیں ہے اس مسئلے میں. تو ایک قول ہے کہ مستحب نہیں ہے, واجب چھوڑے کہتے ہیں مستحب بھی نہیں, اس لیے حدیث ہی نہیں اس مسئلے میں. ایک دوسرا قول ہے کہ حدیث ضعیف ہے تو مستحب, یعنی مستحب ہے. ان کے نزدیک مستحب ایک عقلی بھی دلیل یا حکمت بیان کرتے ہیں, اس لیے مستحب ہے کہ حجامہ کرنے کے بعد جسم کمزور ہو جاتا ہے, سست ہو جاتا ہے, بلکہ کچھ لوگوں کو چکر آ جاتا ہے کہ نہیں, تو اس سے جسم سست ہو جاتا ہے, بلکہ کچھ لوگوں کو صحیح چکر آ جاتا ہے, کمزوری ہو جاتی ہے. اسی لیے وہ کہتے ہیں حکمت یہ ہے کہ اس کے بعد آدمی غسل کر لے, تو یہ مستحب کہتے ہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں لا یغتسل من الحجامہ ولیس یثبت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ حجامہ سے, سینگی لگوانے سے غسل نہ کرے, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. تو بہرحال بھائیو یہ صحیح جو مسئلہ ہے کہ واجب نہیں ہے اور مستحب, اب یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, اب آپ اس کو مستحب کہیں یا کہیں غیر مستحب. یہ جس طرح ناک سے خون آ جاتا ہے جب آدمی کو, ناک سے, تو کہتے ہیں یہ بھی حجامہ, بھی خون نکل جاتا ہے جسم سے, تو اس میں غسل کو آپ مستحب بھی نہیں کہہ سکتے ہیں. تو المہم واجب نہیں ہے قطعاً, لیکن رہی بات مستحب ہے یا صرف جائز کے دائرے میں ہے, یہ اس میں دو قول ہے. کچھ اہل علم کہتے ہیں مستحب ہے, جمہور اہل علم کہتے ہیں مستحب نہیں ہے, واللہ اعلم, یہ زیادہ اقرب ہے کہ مستحب نہیں ہے. چوتھا جس کا ذکر آیا کہ غسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے, وہ کیا ہے؟ میت کو غسل دینے سے, میت کو غسل دینے سے. یہ بھائیو اس حدیث کا ذکر آ چکا ہے سابقہ, کون سی حدیث میں, کس باب میں؟ بہت سے نواقض الوضو میں, وضو جن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے, اس میں وہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث, من غسل میتا فلیغتسل ومن حملہ فلیتوضا, جس نے میت کو غسل دیا تو وہ غسل کر لے, اور جس نے میت کو کندھوں پر اٹھایا, یعنی اٹھا کے لے جاتے ہیں قبرستان, تو وہ کیا؟ وضو کر لے. یہ احمد و نسائی کی روایت ہے, ترمذی کی بھی ہے. یہ دسویں حدیث تھی باب نواقض الوضو میں, وہاں یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ حدیث وہ صحیح نہیں ہے, ثابت نہیں ہے, تو اس طرح واجب نہیں کہہ سکتے. لیکن کچھ اہل علم نے بھائیو ایک قاعدہ ذکر کیا, پھر سے قاعدہ دہرا رہا ہوں, جس سے ابن مفلح نے, علامہ ابن مفلح کہتے ہیں کہ اگر کوئی حدیث آ رہی کسی مسئلے میں جس میں امر ہے, جس میں امر ہے, حکم ہے کہ کرو, اور وہ حدیث ضعیف ہے, یا وہ حدیث ضعیف ہے اور اس میں منع کیا جا رہا کہ اس سے دور ہو جاؤ, باز ہو جاؤ, حدیث ضعیف ہے تو احتیاطاً امر کو استحباب تک پہنچانا چاہیے, استحباب پر لے لینا چاہیے کہ یہ مسنون ہے, مستحب ہے, اور جو منع کیا جا رہا, جو منع ہے کہ رک جاؤ یا دور ہو جاؤ, تو اس کو کیا, اس کام کو کراہت پر حمل کر لیا جائے, احتیاطاً کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ احتیاطاً. لیکن مسلمانوں پر واجب آپ نہیں کر سکتے, لازمی نہیں کر سکتے کہ واجب ہے یا حرام ہے. تو یہ احتیاط کا تقاضا ہے, ایک قاعدہ ہے. پھر سے مرتبہ, ہاں اس قاعدہ کو کون دہرا سکتے ہیں آپ میں سے؟ ہاں قاعدہ, کہاں چلے گئے تھے بھائیو آپ لوگ؟ یار کیمرہ میں تھوڑی بات کر رہا ہوں, کیمرہ سے پہلے آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں, پھر کیمرہ کے پیچھے جو ہے. ہاں قاعدہ کیا ہے؟ اور وہ حدیث ضعیف ہے, اور وہ حدیث ضعیف ہے تو اس کو واجب تک نہ لے جایا جائے, لیکن اس کو مستحب قرار دیا. اور ایسے ہی اگر منع کا ہے تو اس کو, یعنی نہیں تحریم نہیں کریں گے, اس کو مکروہ تک کرائیں گے. بہت صحیح. تو قاعدہ یہی ذکر کرتے ہیں ابن مفلح کہ اگر یہ حدیث ضعیف ہے اور اس میں امر ہے یا نہیں ہے, تو اس کو کیا, استحباب تک پہنچایا جائے امر کو, اور جو منع کیا جا رہا ہے اس کو کراہت تک پہنچایا جائے احتیاطاً, اور امت پر لازم نہیں کیا جائے, یعنی کہ یہ واجب ہے یا ایسے ہی وہ حرام ہے. اس قاعدہ کی روشنی میں تغسیل المیت کو یہ اہل علم کہتے ہیں کہ میت کو غسل دینے سے اس کے بعد غسل کرنا کیا, مستحب ہے, مستحب ہے. اور اگر کہا جائے کہ حدیث ضعیف ہے, مستحب بھی نہیں ہے,
تو بھائیو یہ بھی کہیں یہ قول بعید نہیں ہے جس طرح کی سابقہ حجامہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اس طرح اس حدیث کے متعلق بات مکمل ہو گئی. اس حدیث میں صرف ایک فائدہ تھا جو جامع فائدہ تھا, اور اس فائدے کی روشنی میں یا اس کو تأکید یا ایسے ہی نفی کے لیے اور حدیثوں کا یا اور ادلہ کا سہارا لیا گیا. اب اس کے بعد جو آج کے درس میں دوسری حدیث ہے وہ پیش کر رہا ہوں, جس کا موضوع یہ ہے کہ اسلام لانے کے بعد غسل کا کیا حکم ہے, کیا واجب ہے یا نہیں. یہ مکاتب دعویٰ کے لیے بہت ہی ضروری ہے, آ کے کلمہ لوگ پڑھتے ہیں تو کہنا چاہیے نہیں کہنا چاہیے, یہ ضروری ہے یہ جاننا. دوسری حدیث آج کے اس درس میں, اور یہ حدیث نمبر 104 ہے بلوغ المرام کا, اور باب الغسل و حکم الجنب کا یہ چھٹا حدیث ہے یا ساتواں. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ فی قصتی ثمامۃ بن اثال, فی قصتی نام بھائیو تاکہ ضبط کر لیں کیا ہے, یعنی زیر زبر لگا لیں, فی قصتی ثمامۃ ابن اثال, فی قصتی ثمامۃ بن اثال رضی اللہ عنہ عندما اسلم وامرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یغتسل, رواہ عبد الرزاق و اصلہ متفق علیہ. حدیث کا ترجمہ اور کچھ سوالات کر رہا ہوں جس کا جواب واضح ہوگا اور آپ لوگوں سے بھی پوچھوں گا تاکہ اب اسے تیار ہو جائیں ذہنی طور پر. حدیث کا ترجمہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ثمامہ ابن اثار رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے واقعے کے متعلق مروی ہے. یہ تعبیر کس کی ہے بھائیو؟ ابو ہریرہ نے یہ بات کہی ہے اتنی بات جو بھی میں نے ترجمہ کیا ہے, یا کس نے, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یا ابن حجر نے؟ پھر سے مرتبہ, حضرت ابو ہریرہ سے ثمامہ ابن اثال کے اسلام لانے کے واقعے کے متعلق مروی ہے, یہ کس کی عبارت ہے؟ ابن حجر کی. یعنی اختصار کر رہے ہیں, حدیث کا اختصار, ہاں اختصار کر رہے ہیں. اسی لیے ابھی اصل حدیث میں پیش کروں گا, دیکھیں کس طرح انہوں نے اختصار کیا ہے, کتنا زیادہ کیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ثمامہ ابن اثال رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے واقعے کے متعلق مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یا انہیں ثمامہ بن اثال کو غسل کرنے کا حکم فرمایا. اسے عبد الرزاق نے روایت کیا ہے اور اس کی اصل بخاری و مسلم میں ہے. ادھر ایک سوال ہے بھائیو, یا دو سوال ہیں. یہ حدیث ذرا عجیب لگ رہی, مختصر ابن حجر نے کی ہے, کیوں, اس کا کیا فائدہ ہے؟ نمبر دو, یہ بخاری مسلم میں یہ حدیث ہے یا نہیں؟ حدیث ہے بخاری مسلم میں کہ نہیں؟ دیکھیے, اسے عبد الرزاق نے روایت کیا ہے اور اس کی اصل بخاری و مسلم میں. سوال ہے تو بخاری مسلم میں ہے تو کیوں بخاری مسلم کے الفاظ کو کہ نہیں ابن حجر نے لیا؟ اگر لمبی ہے تو یہ بھی تو مختصر بیان کیے ہیں. توجہ چاہتا ہوں, آپ باہر چلے گئے اسی لیے ترکیز ذرا. ہاں بہت صحیح, تو ابھی آگے واضح ہوگا, چلیے کوئی معنی بس ذہن میں رکھیں. تو اس کا کیوں بخاری اور مسلم کی روایت کو چھوڑ کے عبد الرزاق, وہ بھی اصحاب کتب ستہ میں سے نہیں ہیں, عبد الرزاق جن کا انتقال سن 211 میں ہوا ہے, ان کی کتاب المصنف ہے ایک. اچھا, تو یہ عبد الرزاق کی روایت انہوں نے پیش کی. چلیے اب عبد الرزاق کی روایت دیکھتے ہیں, پورے سند تخریج بیان کرتے ہیں اور ان کا پورا سند کے ساتھ وہ متن بھی بیان کرتے ہیں. دیکھیے, ابھی غور و فکر کریں اس شجرہ پہ. یہ تخریج کی ہے عبد الرزاق نے اپنے مصنف میں, مجلد چھ پیج نمبر 9, حدیث نمبر 9834. عبد الرزاق سے کئی امام نے روایت کی. عبد الرزاق دیکھیے یہ متقدم ہے, یعنی یہ امام احمد کے مشائخ میں سے, تو اس طرح جو متقدم شیخ ہیں تو پیچھے بعد میں آنے والے ان کی اسناد جا کے ان سے مل جاتی ہے کہ نہیں. اسی لیے عبد الرزاق ہی سے روایت کرتے ہیں وہ لوگ, جس طرح ابن خزیمہ ہیں, ابن حبان ہیں, ابن الجارود ہیں, البیحقی ہیں, سب جا کے عبد الرزاق سے ملتے ہیں اپنی اسناد عبد الرزاق. اچھا, یہ عبد الرزاق جو روایت کرتے ہیں کن سے کرتے ہیں؟ عبید اللہ و عبد اللہ ابن عمر. عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کے دو لڑکے ہیں, ایک کا نام ابن عمر کا, ابن عمر عبد اللہ ابن عمر کے لڑکے, یعنی عمر بن الخطاب نہیں, عمر بن الخطاب ان دونوں کے دادا ہیں. ایک کا نام ہے عبد اللہ, عبید اللہ و عبد اللہ, یہ جو ایسے نام رکھتے ہیں اس طرح بھائی, عبید اللہ عبد اللہ, یعنی عبداللہ ابن عمر کے لڑکوں کا نام تھا, یا عبد الرحمن عبید الرحمن,
کچھ لوگ کہتے ہیں نام تنگ ہو گئے، ایک ہی نام میں دو کو جوڑ رہے ہیں، بانٹ رہے ہیں، یا پیسہ لگتا ہے، تو چلیے ان کے لیے مل گیا یہ دھراج. اچھا تو عبید اللہ و عبداللہ یہ دونوں جو عبداللہ ابن عمر کے صاحبزادے ہیں، یہ دونوں سے روایت کرتے ہیں. یعنی کتنے لوگوں سے روایت کر رہے ہیں عبدالرزاق؟ ادھر دو لوگوں سے. عبد الرزاق روایت کرتے ہیں کن سے؟ عبید اللہ اور عبداللہ ابن عمر سے. یہ دونوں روایت کرتے ہیں سعید المقبوری سے، جو روایت کرتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے. حدیث دیکھیے، یہ کس کی حدیث ہے؟ کس کی حدیث ہے؟ عبد الرزاق کی. اصل حدیث کس طرح ہے اور ابن حجر نے کس طرح اختصار کیا؟ اصل حدیث دیکھیے، بیان کر رہا ہوں. ان ثمامہ الحنفی اسر، کہ ثمامہ الحنفی کو قید کر لیا گیا. فکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یغدو الی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی الصبح ان کے پاس جاتے تھے یا زیارت کرتے تھے یا دیکھتے تھے. فیقول ما عندک یا ثمامہ، اور کہتے تھے کہ اے ثمامہ کیا تمہارے پاس کیا ہے؟ فیقول، تو ثمامہ کہتے تھے ان تقتل تقتل ذا دم و ان تمنا تمنا علی شاکر، کہ اگر تم قتل کرو تو میں قتل کا مستحق ہوں، اور اگر تم احسان کرو چھوڑ دو بغیر کچھ معاوضہ لے کر، تو ایسے شخص کو تم آزاد کرو گے، چھوڑو گے، جو تمہارا شکر گزار ہوگا اور یہ احسان کو نہیں بھولے گا، اور یہ احسان اشفاق بھائی نہیں بھولے گا. و ان ترید المال نعطی منہما شئت، اور اگر آپ کو مال چاہیے تو آپ کی جتنی مرضی ہم دینے کے لیے تیار ہیں. وکان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحبون الفداء، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو کیا پسند ہوتا تھا؟ کہ گردن مار دی جائے مثلا، اگرچہ جرم کا مستحق ہے، یا اس سے معاوضہ کچھ لے لیا جائے، کچھ مال اور کچھ غلہ، کچھ کھانے پینے کا سامان، یہ ان کو زیادہ پسند تھا. یحبون الفداء. ویقول ما نصنع بقتل هذا، کہ اس کو قتل کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ملے گا. فمر علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یومن، ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے گزرے، اور روایتوں میں آتا ہے کہ یا اس میں بھی آتا ہے کہ اس کو ایک مسجد کے ستون میں باندھے ہوئے تھے. فحلہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسی کو آپ ہی نے کھول دیا. وبعث به الى حائط ابی طلحہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ابو طلحہ کا ایک سمجھیے ان کا چھوٹا سے باغ تھا یا وہاں درخت تھے ان کے. فامرہ ان یغتسل، اور حکم دیا کہ وہاں غسل کریں. فاغتسل، تو انہوں نے غسل کیا. وصلى ركعتين، اور دو رکعت انہوں نے نماز پڑھی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لقد حسن اسلام اخیکم، کہ تمہارے بھائی کا اسلام یعنی بہت ہی اچھا یا بہت ہی خوب یا بہت ہی بہتر طریقے سے انہوں نے اسلام قبول کیا، اور یہ اسلام ان کا ماشاء اللہ کافی اس طرح سچا ہے اور بہتر ہے. تو بھائیو اور محترم ساتھیو، ادھر آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ ادھر جو عبید اللہ ہیں یہ تو ثقہ ہیں، جو مصغر ہیں وہ ثقہ ہیں، اور عبداللہ جو ہیں جو مکبر ہیں عبداللہ، وہ کیا ہیں؟ ضعیف ہیں. تو کیا رائے ہے، سند ضعیف ہو گئی؟ ہاں بھائیو، سوچ سمجھ کے جواب دیں، سوچ سمجھ کے. میں نے آدھا واضح کر دیا سوال. یہ سند آپ کے سامنے ہے، سند سامنے ہے. عبد الرزاق دو سے روایت کرتے ہیں، عبید اللہ سے اور عبداللہ سے. عبید اللہ جو ہیں ابن عمر یہ ثقہ ہیں، اور عبداللہ ابن عمر جو ہیں وہ کیا ہیں؟ ضعیف ہیں. تو اس سند میں ایک ضعیف راوی ہے یا نہیں؟ تو حدیث ضعیف ہے یا نہیں؟ سوچ سمجھ کے. ہاں کیوں صحیح ہے؟ اس لیے کہ ایک راوی تو صحیح ہے نا. بہت صحیح ماشاءاللہ. گویا چلیے آپ ضعیف راوی کو ہٹا دیں تو ثقہ ہے یا نہیں ہے؟ تو خلاص، اس لیے وہ ضعیف کا سپورٹ بھی کر رہا، وہ ضعیف نہیں رہتا تب بھی سند صحیح ہے. تو ایک ضعیف آ گیا، ثقہ آ گیا، تو اور اچھی بات ہو گئی، یہ اور اچھی بات آ گئی ہے کہ نہیں؟ تو یہ بھائیو یہ سند صحیح ہے کہ اگرچہ عبداللہ ابن عمر ضعیف ہیں لیکن ان کی متابعت تو عبداللہ ابن عمر نے کی ہے اور وہ ثقہ ہیں. اچھا تو بہرحال یہ حدیث کیا ہے بھائیو؟ یہ حدیث صحیح ہے. اب ہم ذکر کرتے ہیں کہ ابن حجر نے کہا یہ اصل متفقن علیہ، یعنی اصل یہ حدیث امام بخاری امام مسلم نے روایت کی ہے. امام بخاری کی بھی روایت میں بیان کر رہا ہوں، پھر دیکھیے پھر سوال کا جواب دے، کیوں تب ابن حجر نے عبد الرزاق کی روایت بیان کی اور بخاری کی نہیں یا مسلم کی؟ اصل حدیث بخاری میں ہے، پیج نمبر 741، حدیث نمبر 4372، کتاب المغازی، باب وفد بنی حنیفہ، وحدیث ثمامة بن أثال، ومسلم، پیج نمبر 782، حدیث نمبر
1764 کتاب الجہاد باب ربط الاسیر وحبسه وجواز المن علیہ من طریق اللیث، یہ دونوں حضرات روایت کرتے ہیں، دیکھیے سند، اس کا نہیں سند بیان کیا، اچھا من طریق اللیث جو روایت کرتے ہیں سعید ابن ابی سعید المقبوری سے، سعید ابن ابی سعید المقبوری یہی ہیں، یعنی یہ دوسرے ہیں، دیکھیں ادھر اس اسناد میں کون ہیں، اس کے جگہ پہ اللیث ابن سعد ہیں، سعید ابن ابی سعید المقبوری، انہ سمع ابا ہریرہ، کہ انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے سنا، پھر وہ حدیث انہوں نے لمبی حدیث بیان کی، وہ لمبی حدیث ابی ثمامہ ابن اثار رضی اللہ عنہ کے ترجمہ میں بیان کروں گا، اس میں کیا ہے اب غور سے سنیں، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطلقوا ثمامہ، کہ ثمامہ کو آزاد کر دو، ان کی رسی کھول دو، جو مسجد کے ستون میں باندھے گئے تھے ان کی رسی کھول دو، فانطلق الى نخل قریب من المسجد فاغتسل، تو یہ گئے اور ایک قریب میں سمجھیے ایک پانی تھا، ایک کھجور کے درخت تھے یا کہیں ایک چھوٹا باغ تھا کسی کا، وہاں انہوں نے غسل کیا، ہاں بھائیو کیا فرق ہے، ہاں ہاں اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا، خود سے اس میں اس کے سیاق میں خود سے چلے گئے، آپ نے کہا کہ انہیں رسی کھول دو، پھر آتا وہ خود گئے، اور عبد الرزاق کی روایت میں کیا آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، فَأَمَرَهُ أَن يَغْتَسِل، جس طرح کہ ابن حجر نے روایت کی، وَأَمَرَهُ أَن يَغْتَسِل، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ غسل کرے، فرق ہے دونوں میں بھائیوں کی نہیں، یعنی نتیجہ کے اعتبار سے دونوں میں فرق ہے، دونوں برابر ہے، خود سے گئے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا، بہت فرق ہے، کیا فرق ہے، خود سے جانے میں کوئی نہیں ہے کہ واجب ہے، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تو واجب ہے، ہاں دیکھیں کتنا فرق ہے، اسی لیے دیکھیں حدیث کا یا محدثین کی کتنی بڑی ذمہ داری، پھر اس کے بعد پھر فقہا بھائیوں کس طرح اس سے استنباط کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ پیر پر پیر رکھتے ہوئے کہتے ہیں یار یہ سب عالم لوگ، یہ فقیہ، یہ سب کیا جانے، ہم 2018 میں داخل ہو گئے اور ابھی بھی یہ بخاری کا بخار ان کے سروں پر ہے، اور ایسے ہی فقہا احمد اور ایسے ہی ابو حنیفہ یا اوروں کا ہے، جس طرح کہ کہا جاتا ہے کہ ایک شیخ درس دے رہے تھے صحیح امام بخاری کا، تو ایک نوجوان آیا جو مغربی تہذیب سے متاثر اور یہ سب نئی ٹیکنالوجی سے، لا شک اس سے بھی ہمیں استفادہ کرنا چاہیے، اس میں بھی آگے بڑھنا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، تو آگے کہنے ارے شیخ مولانا صاحب، ارے غرب امریکہ والے چاند تک پہنچ گئے اور آپ یہاں بیٹھ کے امام بخاری کا درس دے رہے ہیں، تو اس پر شیخ نے کہا اس میں کیا تعجب کی بات ہے کہ ایک مخلوق کسی اور مخلوق تک پہنچ جائے، ایک مخلوق کسی اور مخلوق تک پہنچ جائے، ہم تو یہاں جو رب ہے مخلوق کا خالق تک پہنچ رہے ہیں، پھر دوسری بات ہے تم نہ چاند ہی تک پہنچے، نہ ہمارے ساتھ درس میں کچھ تم نے اس سے وعدہ کیا، نہ یہیں کے رہے نہ وہیں کے رہے، صرف نقد کرنے آ رہا ہے، آج بھی یہی بہت سے مسلمانوں کی سوچ ہے، مغربی تہذیب سے ان کی جو گندگیاں ہیں بھائیو، جو نجاستیں ہیں وہ لینا پسند کرتے ہیں، ان کے اندر دوسرا پہلو ہے، لا شک ان کے اندر تقدم ہے، ٹیکنالوجی ہے، ان کے اندر کہیے نظام قانون کا احترام ہے، اور اخلاق میں تعامل میں عمدہ ہیں، وقت کی اس کی سب کی پابندی، بہت سی چیزیں وہ نہیں لیں گے، لیکن اس میں جو گندگیاں ہیں نجاستیں ہیں وہ سب لیں گے، وہاں سنیما ہال ہے، وہاں بھائیو آدمی عورت 18 کے بعد آزاد ہے، کوئی بھی ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے گھر میں آئیں باہر جائیں رات باہر گزاریں، کوئی حرج آزادی ہے کیا مشکل، یہ سب چاہیے ایسے قسم کے جو بھائی خسیس لوگ ہیں، بہرحال اللہ المستعان، تو یہ اصل موضوع سے میں کچھ ہٹ گیا تھا، لیکن دیکھیں اس طرح کس طرح یہ باریکیاں، اور اسی بنا پر ابھی دیکھیں فقہ الحدیث میں کس طرح اقوال جو مختلف ہوں گے کہ واجب ہے یا مستحب، اسی بنا پر کچھ سوال ہے تو آخر میں لکھ کر آخری میں پوچھیں، اب بھائیو آگے بڑھتے ہیں، بات کچھ لمبی ہو گئی، حدیث کے جو الفاظ ہیں جس کی وضاحت کی ضرورت، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو روایت کرتے ہیں، ابن حجر رحمہ اللہ نے دیکھے بہت ہی شارٹ کٹ میں ذکر کیا ہے کہ نہیں، یہ بھی اس کا اب جواب، ابن حجر کیوں اس لیے اتنی لمبی حدیث جو 5 سطر میں وہ بیان کرنے کے بجائے وہ مختصر، اسے قصہ واضح ہو جائے ذہن میں، مین عبارت اس میں ہے فأمره النبی صلی اللہ علیہ وسلم یغتسل، اس کو انہوں نے واضح کر دیا، اور باقی قصہ کی طرف اشارہ انہوں نے کر دیا کہ ثمامہ ابن اثال رضی اللہ عنہ کے قصے میں اور اسلام لانے میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اسی لیے ادھر بھائی یہ بھی ایک فائدہ بیان کر رہا ہوں، اختصار کرنا
زیادہ مشکل ہے یا لمبی لمبے الفاظ میں لمبی باتیں پیش کرنا یہ مشکل ہے؟ اختصار کرنا مشکل ہے. اسی لیے آپ لوگ جب کچھ مشائق یا دعات کہتے ہیں نہیں نہیں یار میں 10 منٹ نہیں بول سکتا ہوں، 20 منٹ نہیں بول، ایک گھنٹہ کم سے کم چاہیے، تو یہ جان لیجئے نہیں، یہ خوبی نہیں سمجھیے، ان کے اندر یہ خوبی ہے، حقیقت میں یہ خوبی نہیں ہے، بلکہ یہ علامت ہے کہ یہ ان کے اندر گرگر جو کہتے ہیں نا، زیادہ لمبی باتیں کرنے کی عادت ہے اور شوق ہے. ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھائیوں کس طرح مختصر ہوتے تھے، جامع ہوتے تھے. اسی لیے میں کہتا ہوں یقین کے ساتھ کہ اختصار کرنا یہ زیادہ مشکل ہے، اختصار کے ساتھ کہ آپ اپنے موضوع کا حق بھی ادا کر سکیں حتی الامکان اس وقت میں، یہ زیادہ مشکل ہے. اور یہ زیادہ اہم ہے کہ آپ زیادہ ٹائم لیں اور زیادہ باتیں کریں. کتنے ایسے ہوتے ہیں جو بھائیوں جلسے قائم کرتے ہیں، لاکھ کوشش کرنے کے بعد مولانا صاحب کا آدھا گھنٹہ ٹائم ہے، آپ کا 40 منٹ ہے، 45 منٹ ہے، وہ بہت سے لوگ مقدمہ ہی میں رہتے ہیں. ایک ایسے ہی مولانا صاحب کو ہم لوگ نے ٹائم دیا شیعوں کے عقیدے پہ بیان کرنے کے لیے، اتنا مہم موضوع اور حقیقت میں، اور وہ آدھا گھنٹہ ٹائم بہت ہی بہتر ہے اصول بنیادی چیزیں بیان کرنے کے لیے. آدھا گھنٹہ ختم ہو گیا، 35 منٹ بھی ختم ہو گیا. آخر میں جب ان سے کہا گیا یا لازم کیا گیا کہ آپ اپنی بات ختم کریں، تو کہہ رہے کہ ٹائم ختم ہو گیا، ابھی میں مقدمہ میں تھا. تو یہ بھائی، یہ ادھر میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس سے ہم فائدہ اٹھائیں. ابن حجر رحمہ اللہ دیکھیے، اس لیے اختصار یہ زیادہ مشکل ہے اور اس میں زیادہ فائدہ ہے طبعا ہر جگہ، لیکن قاعدہ کلیہ نہیں ہے. جہاں استاد شرح کر رہا، جہاں علمی باتیں ہیں، وہاں جو طبیعت جو ہو اس سے مختلف، لیکن اصل میں بتا رہا ہوں عموماً، یا جہاں آپ کو ٹائم دیا جائے تو اس کی پابندی کرنی چاہیے اور مرکز انداز میں پیش کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ وہ ٹائم کافی ہے. تو ابن حجر رحمہ اللہ نے اسی لیے مقدمہ میں کہا وَقَدْ حَرَّرْتُهُ تَحْرِيرًا بَالِغًا لِيَكُونَ مَنْ يَحْفَظُهُ مِنْ بَيْنِ أَقْرَانِهِ من بین نابغن، کہ میں نے اس کو بہت مشکل سے اس کی تحریر کی، تہذیب اور اختصار، تاکہ جو اپنے ساتھیوں میں یاد کر لے وہ متمیز ہو جائے. بھائی اور محترم ساتھیوں، ثمامہ بن عثار رضی اللہ عنہ کے متعلق ان کا نام اس طرح ثمامہ ابن عثال ہے، جس طرح ثا پر پیش ہے اور عثال الف پر بھی پیش ہے، پھر ثا ہے. ثمامہ ابن عثال ابن النعمان ابن مسلمہ الحنفی الیمامی اہل یمامہ، اہل یمامہ یہی بھائی ریاض کا جو علاقہ ہے، یہی سے مسیلمہ الکذاب بھی تھا، اور یہاں جو قبیلہ ایک مشہور تھا کون سا قبیلہ؟ بنو حنیفہ. بنو حنیفہ قبیلہ جس میں مسیلمہ الکذاب تھا، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، شروع میں اسلام قبول کیا، پھر اسے لالچ آئی کہ ہمیں بھی نبوت ملنی چاہیے، کم سے کم ہمیں بھی آدھی زمین کا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اپنا خلیفہ بنائے، نائب بنائے. بہرحال دنیا داری کے چکر اور بادشاہت کے چکر میں وہ مرتد ہو گیا اور نبوت کا دعویٰ کیا، یہی خاندان ہے. تو المهم ثمامہ ابن عثال ابن النعمان ابن مسلمہ الحنفی بنو حنیفہ سے تھے، الیمامی الیمامہ کا یہ جو علاقہ تھا، یہ اہل یمامہ کے سردار تھے. ان میں بھائیوں کیا ان کا اونچا مقام اور رتبہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قید کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد کر دیا. انہوں نے اسلام قبول کیا اور اسلام میں بہت ہی سچے رہے. ان کا جو قصہ اسلام ہے صحیحین میں ہے، صحیح امام بخاری اور مسلم میں ہے. وہ بھائیو قصہ طویل ہے، صحیح امام بخاری امام مسلم میں جو کہا ابن حجر نے اصلہ فی متفق علیہ، وہاں تفصیل سے قصہ ہے. اختصار کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر کو بھیجا، تو یہ ثمامہ بن عثال یہ عمرہ کے لیے جا رہے تھے، ان کو پکڑ کے لے آئے. پہلے سے دشمنی تھی اور ایسے ہی وہ جنگ کا دور تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب لائے گئے تو ان کو مسجد کے ایک ستون میں باندھ دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے پاس گئے تو آپ نے کہا ماذا عندک یا ثمامہ، یعنی تمہاری کیا خیریت ہے، کیا کہنا چاہ رہے ہو، کیا ہے تمہارے پاس؟ تو اس پر انہوں نے کہا عندی خیر، ہمارے پاس بھلائی ہے یا محمد، اے محمد ہمارے پاس بھلائی ہے. ان تقتل تقتل ذا دم، اگر قتل کرو تو میں اس کا مستحق ہوں، اور ایسے ہی وہ ان تنعم تنعم علی شاکر، اگر احسان کرو تو ایسے شخص پر احسان کرو گے جو تمہارا شکر ادا کرے گا، احسان نہیں بھولے گا. وہ ان کن تُرِید المال فصل منہما شئت، اور اگر مال چاہیے تو آپ کی مرضی جتنا چاہے آپ مانگے. بہرحال آپ نے چھوڑ دیا. دوسرے دن پھر گزرے، آپ نے پھر سوال کیا، وہی جواب دیا کہ ہمارا وہی جواب ہے. بھائی ایک سردار جو ہوتا ہے اونچے، وہ ایسے ہی ہوتا ہے، وہ موت سے بھی نہیں گھبراتا ہے، دیکھنا صدام کو. بہرحال تو کہا وہی کہ ہمارا وہی جواب. تیسرے دن پھر آپ نے چھوڑ دیا. تیسرے دن آپ پھر کہا کہ ہاں تمہارے پاس کیا؟ کہا ہمارے پاس بھلائی ہے.
قتل کرو تو میں اس کا مستحق ہوں, احسان کرو تو میں نہیں بھولنے والا ہوں, مال چاہیے تو آپ جتنا چاہے مانگے. بہرحال آپ نے کہا اطلقوا ثمامہ کہ انہیں آزاد کر دو, چھوڑ دو. سبحان اللہ, یہ اخلاق دیکھ کر وہ کیسے بہرحال جا سکتے ہیں. گئے اور وہاں قریب میں غسل کر کے آئے, مسجد میں داخل ہوئے اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, یا محمد واللہ ما کان علی الارض وجہ ابغض الی من وجہک فقد اصبح وجہک احب الوجوہ الیک. اللہ کی قسم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اس روئے زمین پر تمام جو چہرے ہیں جتنے لوگ ہیں سب سے مبغوض چہرہ آپ کا چہرہ تھا, اور آج ہمارے نزدیک آپ کا چہرہ سب سے پیارا اور محبوب چہرہ ہے, اور آپ کا دین سب سے مبغوض دین تھا ہمارے نزدیک تمام ادیان میں, اور آج آپ کا دین سب سے پیارا ہو گیا, اور آپ کی یہ سرزمین یہ بسی سب سے یہ مبغوث تھی اور آج ہمارے نزدیک یہ سب سے بہترین ہو گئی. پھر کہا اے اللہ کے نبی, ہم عمرہ کے لیے جا رہے تھے اور آپ کے ساتھیوں نے نوجوانوں نے پکڑا, تو آپ کیا اب ہمیں حکم دے رہے ہیں؟ تو آپ نے کہا جا کے عمرہ کریں, پورا کریں. بہرحال وہاں جب پہنچے تو قریش نے کہا صبوتا, کیا تم بے دین ہو گئے, بد دین ہو گئے, یا بے دین ہو گئے, صابئی ہو گئے؟ تو اس پر کہا نہیں, ہم نے اسلام قبول کیا, اور رب العزت کی قسم اب یہ گندم اور یہ گیہوں جو یمامہ سے تم تک پہنچتا تھا اب ہم نہیں پہنچائیں گے, روک دیں گے یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہ دیں. یہ صحیحین کی روایت ہے بھائیو, یعنی عمدہ قسم کے اعلیٰ درجہ کے ادم یہ صحیح ہے. بہرحال یہ اہل یمامہ مرتد ہو گئے جس سے جانتے ہیں آپ, لیکن ثمامہ بن عثار رضی اللہ عنہ ہی مرتد رہے بلکہ اپنے استقامت پر رہے. بہرحال یہ سن 12 ہجری میں ان کو قتل کر دیا گیا, ایک اس میں بھی الگ ایک واقعہ ہے رضی اللہ عنہ ارضا. حدیث سے بھائیو جو مستنبط فائدے, تو اس میں ایک اہم فائدہ جو ہے وہ کیا ہے؟ ہاں بھائیو, کیا فائدہ ہے اس حدیث سے جو اختصاراً جو ابن حجر بیان کرتے ہیں, کیا فائدہ ملتا ہے؟ دقیق جرف فقہی عبارت ہونی چاہیے اس حدیث کی روشنی میں. ہاں, کہ اسلام لانے کے بعد غسل کرنا واجب ہے, بہت صحیح. اس حدیث کے روشنی میں یہ سبق یا یہ فقہی مسئلہ واضح ہوتا ہے کہ ایک کافر اگر اسلام لاتا ہے اور اسلام میں داخل ہوتا ہے تو اس پر غسل کرنا کیا واجب ہے. اس کی دلیل کیا ہے اس حدیث سے؟ ہاں, دلیل کیا ہے؟ وَأَمَرَهُ أَن يَغْتَسِلَ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ غسل کرے. فاغتسل, پھر انہوں نے غسل کیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا, اور پھر وہ حدیث میں جو ہے عبد الرزاق کی کیا ہے, فَأَمَرَهُ أَن يَغْتَسِلَ فَاغْتَسَل, پھر انہوں نے اس پر عمل بھی کیا. اچھا, تو یہ دلیل. اچھا, کوئی اور بھی دلیل ہے اس مسئلے میں؟ ہاں, ایک اور دلیل ہے قیس ابن عاصم کی, جس کی روایت ابو داؤد نے کی ہے, ترمذی نے, نسائی نے, امام احمد نے, اور یہ حدیث صحیح ہے. قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اريد الاسلام فامرني ان اغتسل بماء وسدر, کہ ہم آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, ہمیں اسلام میں داخل ہونا چاہ رہا تھا, اسلام کے ارادے سے آیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم غسل کریں ماء اور سدر سے. سدر کیا ہے؟ بیر کے پتے سے آپ نے حکم دیا. تو اس حدیث کی روشنی میں کیا واضح ہوتا ہے؟ کیا کہ غسل کرنا کیا واجب ہے. اچھا, جو بخاری کی روایت ہے, کیا اس سے استدلال کر سکتے ہیں کہ واجب ہے؟ اس میں خود سے گئے, استدلال نہیں کر سکتے ہیں, استدلال ضعیف ہے. اللہ کی کہا جائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اقرار کیا غسل کر کے آئے, تو آپ نے نہیں کہا کہ غسل کرنے کی ضرورت نہیں تھی, تو آپ نے خاموشی اختیار کی, لیکن لا شک اتنی قوت نہیں ہے. اچھا, تو یہ پہلا قول ہے اور ان کی دلیلیں, اور یہ قول یہ قول ہے مذہب المالکیہ میں, یہی مشہور ہے مذہب الحنابلہ میں, اور الشوکانی نے کہا, اور اس دور کے شیخ بن عثیمین رحمہم اللہ اجمعین. کیا رائے, قول صحیح ہے بھائیو؟ یہ پہلا قول کی غسل کرنا واجب ہے, اس حدیث کے روشنی. اچھا, دوسرا قول سنیں. دیکھیے, ادھر میں اس لیے کہنا چاہ رہا ہوں, ابھی حقیقت میں ہم سبھی تقریباً مائل ہو گئے ہوں گے کہ غسل کرنا واجب ہے کہ نہیں, دو دو دلیلیں آئیں, ہے کہ نہیں. ابھی دوسرا قول میں سناؤں گا, پھر اس کے بعد دیکھیے آپ حقیقت میں دیکھیے. آپ لوگ عوام الناس کی طرح نہیں ہیں, الحمدللہ آپ اتنی اب سمجھ کر رہے کہ کون سے قول میں زیادہ قوت ہے. تو یہ دوسرا قول پیش کر رہا ہوں, ان کی دلیلیں, پھر آپ کہیے کہ یہ پہلا قول صحیح ہے یا دوسرا زیادہ صحیح لگ رہا ہے. ابھی اتنے سننے سے کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ یہی قول صحیح, خلاص دوسری رائے نہیں ہے. اچھا, دوسرا قول یہ ہے کہ غسل واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے, غسل واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. اس میں تفصیل کرتے ہیں, یہ قول یہ ہے
کہ اگر کفر کی حالت میں کچھ ایسا سبب بنا, مثلا ایک عورت نے اسلام قبول کیا اور ابھی حیض اس کا ختم ہوا, یا آدمی ابھی اسلام قبول کیا اور ابھی بیوی سے مل کر آیا جمع کر کے, تو کہتے ہیں یہ تو واجب ہے, ورنہ کہتے ہیں کیا مستحب ہے. تفصیل چھوڑیں, المہم کہتے ہیں غسل کیا, یا تیسرا قول ہے کہ غسل مستحب علی کل حال, دوسرا اور تیسرا قول متقارب ہے, اسی لیے دوسرا تقریباً چھوڑ دے جو کہتے ہیں غسل مستحب ہے, الا کہ کوئی واضح سبب ہو حیض ابھی رکا یا جنابت سے تو واجب ہے. یہ قول حنفیہ مالکیہ شافعیہ کا ہے. تیسرا جو قول ہے اس کو لے لیتے ہیں, گویا دو ہی قول ہے کہ غسل واجب ہے ہی نہیں ہر حال میں, یہ ایک قول ہے حنابلہ کی مذہب میں. ان کی دلیلیں سنیں بھائیو, دونوں قول تقریباً متقارب ہے, حقیقت میں ایک ہی قول ہے. ان کی دلیلیں کیا ہے, یعنی دوسرا جو قول ہے, کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کئی لوگ اسلام قبول کیے, بلکہ کئی لوگ اسلام قبول کرنے کے لیے آتے تھے. آخری زمانے میں تو یہاں وفدن پورا وفد آتا تھا, ایک قبیلہ کے ایک وفد ایک جماعت آتی تھی بھائیو اسلام قبول کرتے تھے. یہ نہیں منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ غسل کریں. اگر غسل کرنا واجب ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کو حکم دیتے دوسروں کو حکم نہیں دیتے, ایسا نہیں ہوتا سب کو حکم دیتے. تو کہتے ہیں یہ قرینہ ہے کہ اکثروں کو آپ نے حکم نہیں دیا, یہ قرینہ ہے, یعنی ایک وجہ ہے ایک سبب ہے کہ ان حدیثوں میں جو آیا کہ غسل واجب ہے کہ اس کو ندب یعنی استحباب پر حمل کیا جائے. اگر واجب ہوتا تو سب کو حکم دیتے, اور اکثروں سے نہیں منقول ہے, ہزاروں میں اسلام قبول کیے ہیں. اچھا دوسری دلیل ان کی کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ کو یمن بھیجا تو آپ نے کیا کہا, ادعو الی شہادت اللہ الہ الا اللہ ان محمد عبد و رسول, کہ وہاں جاؤ تو لوگوں کو کس بات کی طرف دعوت دو, شہادتین کی طرف. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, اگر غسل واجب ہوتا تو اس کا بھی حکم دیا دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر وہ اسلام قبول کر لیں تو غسل کریں, اس لیے کہ یہ پہلا واجب ہو جاتا ہے اسلام میں. تیسرا یہ قول, یہ بھی قاعدہ ہے, کہتے اسلام لانے سے سابقہ پورے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, شرک معاف ہو سکتا ہے. تو اگر مان لے اس پر جنابت تھی یا جو بھی, اس سے پہلے اصل مسلمان تھا ہی نہیں وہ, تو وہ سب نہیں معاف ہوگا. ہاں بھائیو اب کیا رائے, دوسرا قول زیادہ راجح ہے پہلا؟ آپ کی جو جس سے مطمئن ہے. دیکھیے یہ بھی ایک بات بتاؤں, ایک بھائی ایک بات بتاؤں, جب بات آ گئی, ایک طالب علم جس کو یعنی مجتہد تو نہیں ہو, اور مجتہد کون ہوتے ہیں, لیکن الحمدللہ اتنی سمجھ رکھتا ہے, مقارنہ کر سکتا ہے دونوں دلیلوں میں, اور دلیل یہ فروعی مسئلہ ہے, اختلاف متقارب ہے, تو جس کی طرف مائل ہے دلیل کے اعتبار سے اس کو لے لے, کوئی حرج نہیں. اور یہاں لازم اب نہیں کوئی دوسرا کہہ سکتا نہیں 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 آپ غلط کر رہے ہیں اور اپنی دلیل پیش کریں, نہیں. ساتھ ساتھ یہ بھی میں کہنا چاہوں گا, اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کیا یہ صحیح لگ رہا, آپ سبھی نے کہا تھا صحیح لگ رہا, بعد میں دوسری دلیلیں پیش کیے تو آپ لوگ واپس ہو گئے. اسی لیے بہت سے مسائل میں یہ افسوس کے ساتھ کہتا ہوں, کچھ طلاب علم کچھ دعات ایک طرف کے قول کی دلیلیں لے لیتے ہیں, پھر کہتے ہیں یہ مسئلے میں یہی ہے اور یہی صحیح ہے اور باقی جاہل ہیں اور یہ سنت کے خلاف کرتے ہیں اور یہ سب مبتدعہ ہیں. ارے حضرت نہیں نہیں نہیں, ارے اللہ کے لیے ذرا سنبھلے سا اور ذرا ٹھہریں, دوسروں کا قول بھی جو فروعی مسئلے ہیں فقہی مسائل ہیں اس پر بھی ذرا دھیان دیں اور اس پر بھی غور و فکر کریں, اس کے بعد آپ احتیاط سے بات لیں, دوسرے کو معذور سمجھیں, اپنی دلیل پیش کریں, قوت کی زیادہ راجح ہے راجح کہیں, یہ نہیں کہ یہ صحیح ہے باقی باطل ہے, یہ اجماعی مسئلہ نہیں ہے جنابت کی طرح کہ غسل واجب ہے. تو یہ بھائی بہت ہی ہے, بہت سے لوگ اور یہ جو ایسا جرأت کرتے ہیں یہ کم علمی کی علامت ہوتی ہے, جو جتنے ہی بڑے عالم ہوتے ہیں اتنے ہی زیادہ محتاط ہوتے ہیں. شیخ ابن باز رحمہ اللہ جیسے بڑے ایسے ایسے مسائل جو ان کے طلاب فوراً جواب دینے کے لیے مثلا تیار ہو جاتے تھے, کہتے تھے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ بھی کہتے تھے راجح مسئلہ یہ ہے, یہ نہیں کہتے ایسے ہی باقی سب جاہل ہیں اور یہ سب باطل اقوال ہیں, راجح کہتے تھے, زیادہ راجح اقرب ہے زیادہ صحیح ہے. اچھا تو بہرحال آخری میں سوال کرے جن کے پاس سوال ہے, تو واللہ اعلم صحیح جو مسئلہ یہ ہے کہ غسل کرنا اسلام لانے کے بعد واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. اب یہ حدیث اور ایک دوسری جو حدیث ہے قیس بن عاصم, اس کا کیا جواب دیں گے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ان دونوں حدیثوں کو ہم نے ایک طرف رکھا اور دوسری طرف یہ ادلہ,
تو ان دونوں حدیثوں کو ان حدیثوں کی روشنی میں یا ان دونوں حدیثوں کو ان احادیث پر اتارنے کے بعد یا حمل کرنے کے بعد ہم کہہ رہے ہیں کہ اس میں وجوب نہیں کہہ سکتے بلکہ استحباب پر اس کو حمل کیا جا رہا ہے، بمعنی یہ دلیلیں نہیں ہوتی تو واجب رہتا، لیکن اس لیے اور بھی سامنے دلیلیں آ گئی تو ہم کیا کہیں گے کہ خلاص اس میں جو امر ہے وہ وجوب کے لیے نہیں ہے، استحباب کے لیے ہے. تو اس طرح ہم دونوں ادلہ پر عمل کر رہے ہیں، یعنی جو حدیثوں پہ امر ہے اس کو ہم نے تھوڑی کینسل کیا کہ برا خلاص اس پر عمل نہیں کر رہے ہیں. نہیں، ہم عمل کر رہے ہیں لیکن کہنے واجب نہیں ہے، مستحب ہے، واجب کے بعد دوسرا درجہ مستحب ہے، اور دوسری حدیثوں کا اس پر بھی ہم نے عمل کیا. تو یہ بھائی زیادہ مناسب ہے کہ نہیں کہ ہم ایک پر عمل کریں دوسرا نہیں کریں؟ تو یہ واللہ اعلم کہ واجب نہیں ہے، مستحب ہے. اور حدیث ثمام بن عتال قیس بن عاصم کی حدیث، اس کو حمل کیا جائے گا استحباب پر. اس طرح یہ دونوں ادلہ میں جمع ہو گیا، اور یہ جمع کرنا یہ زیادہ بہتر اور افضل ہے کہ ایک کو آپ راجح قرار دیں اور دوسرے کو ترک کر دیں. الخطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں اکثر اہل العلم علی استحباب الغسل لا علی ایجابی، اکثر اہل علم اس کے قائل ہیں کہ الغسل مستحب ہے نہ کہ واجب ہے. لیکن بھائیو احتیاط کیا ہے؟ احتیاط کا تقاضا، ہاں احتیاط کی بات ہے، بہتر کی بات ہے، دوسری بات احتیاط کا تقاضا کہ غسل کر لیا جائے، اس لیے اس میں مشقہ نہیں ہے، کوئی اس میں بھائیو تکلیف نہیں ہے، اور اس میں بہت سے فائدے بھی ہیں. خلاصہ کلام، اسلام لانے کے بعد یہ موضوع سے کچھ ہٹ رہا ہوں، تین چیزیں ایک نیو مسلم کو کرنا چاہیے. نمبر ایک الختان، ختنہ، لیکن شروع ہی میں نہیں فوراً ڈرا دیجئے گا کہ چلیے سیدھے شمع سے، اور ڈاکٹر امیر صاحب موجود بھی ہیں ماشاءاللہ، وہ یہیں شروع کر دیں گے تو نہیں کہنا چاہیے شروع میں چھوڑنے دیں اسلام، لیکن بعد میں ایسے سمجھانا چاہیے، اسے اس میں صفائی ہے، پاکی ہے بھائیو. تو صحیح جو مسئلہ واجب ہے اس میں بھی کچھ اہل علم نے کہا کہ مستحب ہے، صحیح جو مسئلہ واجب آدمیوں پر اور عورتوں کے لیے مستحب ہے، واجب نہیں ہے. ایسے ہی نمبر دو، اور حدیثوں کے روشنی میں بغل کے جو بال ہیں اور ایسے ہی ناف کے بال، اس کو ہٹا لینا چاہیے، جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو داؤد کی روایت ہے عثیم بن کثیر سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا القی عنک شعر الکفر وختتن، کی جو کفر کے زمانے کا جو بال ہے اس کو ہٹا دو اور ایسے ہی ختنہ کر لو. یہ ابو داؤد کی روایت ہے، احمد نے بھی روایت کی ہے. نمبر تین یہ اغتسال، کچھ اہل علم نے کہا واجب ہے، کچھ نے کہا مستحب، اور مستحب یہ زیادہ اقرب ہے. اس طرح بھائیو اس حدیث کے متعلق بات مکمل تو نہیں ہوئی لیکن ٹائم مکمل ہو گیا. ایک فائدہ یہ تھا، کیا کافر کو بھائیو مسجد میں اجازت داخل کر سکتے ہیں، بیٹھا سکتے ہیں یا نہیں؟ اس حدیث میں تو اس کا ذکر نہیں آیا، لیکن جو ہم نے تشریح کی اس میں آیا، ابن حجر نے نہیں ذکر کیا، تو انشاءاللہ آئندہ اس کو ذکر کرتے ہیں. اور پھر ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کتنا عمدہ، وہ تو تقریباً بہت سے احادیث میں، لیکن کبھی کبھی کچھ باتوں پہ ٹھہرنا ضروری ہے تاکہ ہم عبرت حاصل کریں. تو بہرحال انشاءاللہ اس کو آئندہ نیا درس لینے سے پہلے اس کو اختصاراً یہ بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے. وصلی اللہ وسلم مبارک و نعم علی عبدک و رسولک محمد.